واشهد ان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا قال النبي صلى الله عليه وسلم من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله او كما قال عليه الصلاة والسلام ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کی ذات گرامی کے لیے خاص ہے ان گنت لا تعداد بے شمار بے انتہا بے حد درود و سلام ہوں امام کائنات سرور کائنات رحمت کائنات امام الانبیاء سید الانبیاء خاتم الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوں صحابہ کرام اہل بیت عظام تابعین تبع تابعین محدثین مفسرین اولیاء کرام بزرگان دین پر جن کی محنتوں اور قربانیوں سے اللہ کا دین ہم تک پہنچا اللہ تعالیٰ ان سب سے راضی ہوں واجب الاحترام معزز سامعین کرام آج کے خطبہ جمعہ میں میں آپ کے سامنے جس عنوان پر گفتگو کروں گا وہ یہ ہے کہ نیکیوں کو ضائع اور برباد کر دینے والے
گیارہ خطرناک اعمال۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور سنانے کے بعد اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ پچھلے جمعۃ المبارک کے خطبہ میں آپ نے سنا تھا کہ کچھ اعمال ایسے ہیں جن کی وجہ سے ایک مسلمان کی نمازیں ضائع ہو جاتی ہیں، روزے ضائع ہو جاتے ہیں، حج ضائع ہو جاتے ہیں، عمرے ضائع ہو جاتے ہیں، اور کچھ ایسے خطرناک گناہ اور اعمال ہیں جن کی وجہ سے زندگی کی ساری کمائی ضائع ہو جاتی ہے، ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔ تو ہر مسلمان کو اپنی نیکیوں، اپنی نمازوں، اپنے روزوں، حج عمرہ، زکوٰۃ صدقات، ذکر اذکار، درود استغفار، تمام نیک اعمال کی حفاظت کے لیے ایسے اعمال سے بچنا بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویسے تو کئی سارے اعمال ہیں جو آدمی فرض نماز کی موجودگی میں جب جماعت ہو رہی ہو اس وقت سنتیں پڑھے، نفل پڑھے، نبی علیہ السلام کے فرمان کے مطابق اس کو اس کی نماز کا ثواب نہیں ملے گا، اس کی سنتوں اور نوافل کا ثواب ضائع ہو جائے گا۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ، جب نماز فرض کھڑی ہو جائے تو پھر اس فرض نماز کے علاوہ کوئی نماز نہیں ہوتی۔ بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ فجر کی نماز میں امام نماز پڑھا رہا ہوتا ہے، وہ سنتے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اب نماز جب جماعت شروع ہو چکی ہے، اب کوئی بندہ سنتے پڑھے گا، نفل پڑھے گا، تو جماعت میں شامل نہ ہونے کی وجہ سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اس فرمان کی پرواہ نہ کرنے کی وجہ سے اس کی ان سنتوں اور نوافل کا ثواب ضائع ہو جائے گا، بندے کو کوئی ثواب اور نیکی نہیں ملے گی۔ اسی طرح نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ لا صلاۃ بحضرت طعام، جب کھانا حاضر ہو اس وقت بھی نماز نہیں ہوتی، یعنی کھانا پک کر سامنے آ گیا ہے، دسترخوان لگا دیا گیا ہے اور ادھر مؤذن کہتے اللہ اکبر اللہ اکبر، یا پھر نماز با جماعت کی تکبیر ہو گئی ہے، اب بندے کو کیا کرنا چاہیے کہ نماز پہلے پڑھے یا کھانا کھائے؟ دین یہ کہتا ہے کہ پہلے کھانا کھائے جو سامنے آ چکا ہے، اس کے بعد نماز پڑھے۔ کھانا حاضر ہو، کھانے کو چھوڑ کر نماز پڑھے گا تو بندے کی نماز کا ثواب ضائع ہو جائے گا، اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اب کھانا حاضر کا ذکر تو ہے، بعض لوگ اس سے غلط فائدہ اٹھا کے کہتے ہیں بھی کھانے کا آرڈر دے دیتے ہیں، بھی کھانا پکاؤ، پھر سو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کھانا پک رہا ہے، کھانا پک رہا ہے، کھانا کھا کر پھر نماز پڑھیں گے، یہ درست نہیں ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ کھانا حاضر ہو، بھی حضرت طعام سامنے ہو، اور ایسا اچانک ہی ہوتا ہے، جان بوجھ کر بندہ ٹائم ہی وہ رکھے روٹی پکانے کا، کھانا کھانے کا، دسترخوان لگانے کا، جو نماز کا ٹائم ہے، تو یہ بھی جائز نہیں ہے۔ اتفاقاً ایسے ہو گیا ہے کہ کھانا بھی آ گیا ہے، نماز کا جماعت کا ٹائم ہو گیا ہے، اس صورت میں اللہ کا دین، اللہ کی شریعت یہ کہتی ہے کہ پہلے کھانا کھایا جائے پھر نماز پڑھی جائے۔ اور اسی طرح ولا یدافعہ الاخبثان، صحیح بخاری کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب پیشاب اور پخانہ بندے کو تنگ کر رہا ہو، زور لگا رہا ہو، تو اس حالت میں بھی پہلے بیت الخلاء میں جانا ہے، واش روم میں جا کر قضاء حاجت کرنی ہے، اس کے بعد نماز پڑھنی ہے۔ جب انسان کو پیشاب آیا ہوا ہو، پخانہ آیا ہوا ہو، اس حالت میں جو بندہ نماز پڑھے گا اس کی نماز کا اس کو ثواب نہیں ملے گا، اس کی نماز کا ثواب ضائع اور برباد ہو جائے گا۔ اسی طرح
روزہ رکھ کر کوئی بندہ جھوٹ بولتا ہے، جھوٹی گواہی دیتا ہے، جھوٹی باتیں کرتا ہے، جھوٹ کو آگے شیئر کرتا ہے، جھوٹ کو پھیلاتا ہے، جھوٹ کو مختلف انداز میں اپنے عمل میں لاتا ہے، اب ایسے بندے کا روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا روزے کی نیکی کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ من لم یدع قول الزور والعمل بہ فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ وشرابا، جو بندہ روزے کی حالت میں جھوٹ اور جھوٹی بات کو نہیں چھوڑتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے بھوکے اور پیاسے رہنے کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یعنی روزے دار کا روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا روزے دار کے روزے کے ثواب کو ضائع کر دیتا ہے، اس کی اس نیکی کو برباد کر دیتا ہے۔ اسی طرح کچھ اور اعمال بھی ہیں، مثال کے طور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سنن دارقطنی کی حدیث ہے کہ جو بندہ سجدے کی حالت میں اپنی پیشانی تو زمین پہ رکھتا ہے، ماتھا تو زمین پہ ٹیکتا ہے، لیکن ناک زمین پر نہیں لگاتا، تو یہ ناک زمین پر جو بندہ نہیں لگاتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا صلاۃ لہ، اس بندے کی نماز نہیں۔ یعنی سجدے کی حالت میں ناک کو زمین پر لگانے میں سستی کرنا یہ بندے کی نماز کے ثواب کو ضائع کر دیتا ہے، تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ ایک اور عمل سنیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو آدمی شوقیہ طور پر کتا پالتا ہے، بعض لوگ کتے پالنے کے، کتوں کو لڑانے کے، کتے رکھنے کے شوقین ہوتے ہیں، کتا صرف تین مقاصد کے لیے رکھا جا سکتا ہے جو جائز ہے، نمبر ایک شکار کے لیے، نمبر دو گھر کی رکھوالی کے لیے گھر سے باہر، یعنی اپنے جانوروں کی رکھوالی کے لیے، اور نمبر تین اپنے کھیت کی رکھوالی کے لیے۔ میں دوبارہ دہراتا ہوں، شکاری کتا شکار کرنے کے لیے، اور اسی طرح اپنے مال مویشی جانوروں کی رکھوالی کے لیے، نمبر تین اپنی کھیتی باڑی اور اپنی زراعت اپنی فصل کی رکھوالی کے لیے کتا رکھنا جائز ہے۔ اس کے علاوہ جو شوقیہ طور پر اپنے گھروں میں کتے رکھتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے شوقیہ طور پر گھر میں کتا رکھا، روزانہ اس کے اعمال میں سے، اس کی نیکیوں میں سے ایک قرات کے برابر اعمال اور نیکیاں ضائع کر دی جائیں گی، برباد کر دی جائیں گی۔ اب قرات کے بارے میں وہ جنازے کے ثواب والی حدیث آپ جانتے ہیں کہ قرات کا مطلب احد پہاڑ کے برابر، اب جتنے دن وہ اپنے پاس شوقیہ طور پہ کتے رکھے گا یا کتا رکھے گا، روزانہ اس کے نیک اعمال میں سے، اس کے ثواب میں سے ایک ایک پہاڑ کے برابر ثواب کم ہوتا چلا جائے گا۔ یعنی شوقیہ طور پر گھر میں کتا رکھنا بندے کی نیکیوں کو، اس کے ثواب کو ضائع اور برباد کر دیتا ہے۔ تو یہ تھے چند اعمال، اس کے علاوہ مزید 11 اعمال کو ترتیب کے ساتھ آپ سنیے اور اپنی انگلیوں پہ شمار کیجئے، اپنے ذہن میں جگہ دیجئے تاکہ ان خطرناک اعمال ہمیں آگاہی ہو، جب آگاہی ہوگی تو ان سے بچنے میں آسانی ہو جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیکیوں اور نیک اعمال کو برباد کر دینے والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نمبر ایک، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنا، جیسے اللہ نے حکم دیا ہے ویسے نہ کرنا، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے ویسے نہ کرنا، اللہ اور اس کے رسول کی ماننے کی بجائے اپنے من اور مرضی کے مطابق عمل کرنا، یہ ایسا عمل ہے کہ بندے کی نیکیوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ قرآن کریم میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، فرمایا اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، ولا تبطلوا اعمالکم
اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کی بجائے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کر کے تم اپنے اعمال کو ضائع اور برباد نہ کرو۔ کیا ثابت ہوا اس آیت پاک سے جو سورہ محمد کی آیت ہے کہ جو عمل اللہ کی مخالفت میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں کیا جائے، اللہ کے ہاں وہ عمل قبول نہیں ہوتا، وہ عمل باطل ہے، رد ہے، منہ پہ مار دیا جاتا ہے، اس عمل کا ثواب اور نیکی بندے کو ملتی نہیں ہے۔ تو جیسے اللہ کا حکم ہے ویسے کرنا ہے، کوئی بھی عبادت ہو، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے ویسے کرنا ہے، کوئی بھی عبادت ہو، اگر اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی جائے گی تو عمل بظاہر کتنا خوبصورت کیوں نہ ہو، اللہ کے ہاں اس کی ثواب اجر کچھ نہیں ملے گا۔ نبی علیہ السلام کی مخالفت، اللہ کی حکم کی مخالفت اس نیکی کی تباہی اور بربادی کا ذریعہ بن جائے گی۔ دوسرا عمل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیادبی کرنا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کوتاہی کرنا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو گھٹانا، آپ علیہ السلام کے لیے نامناسب رویہ، نامناسب الفاظ بولنا، یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں اپنی آواز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچا کرنا بھی بندے کے تمام نیکیوں کی اور اعمال کی بربادی کا سبب بن جاتا ہے۔ قرآن کریم میں سورۃ الحجرات ہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ رب العالمین نے فرمایا ایمان والوں، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، تم اپنی آواز کو اللہ کے نبی کی آواز سے اونچا نہ کرو، اور ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض، جس طرح بلند آواز سے، اونچی آواز سے تم ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے ہو، اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب کا خیال کرنا ہے، تمہاری آواز رسول اللہ کی آواز سے اونچی نہیں ہونی چاہیے۔ یا اللہ، بالفرض اگر آواز اونچی ہو گئی تو کیا ہوگا؟ فرمایا انت حبت اعمالکم وانتم لا تشعرون، تمہاری زندگی کی ساری نیکیاں ضائع ہو جائیں گی، تمہارے سارے نیک اعمال برباد ہو جائیں گے، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہو، آپ کی بات ہو، آپ کا فرمان ہو، آپ کی سنت ہو، آپ کا اسوہ ہو، آپ کے طریقہ ہو، جس جس چیز کی نسبت میرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتی ہے، اس کی عزت کرنا، ادب کرنا، احترام کرنا، توقیر کرنا، تعظیم کرنا ہر مسلمان کے لیے لازمی اور ضروری ہے۔ جو رسول اللہ کی عزت نہیں کرتا، ادب نہیں کرتا، وہ بڑا قاری کیوں نہ ہو، عالم کیوں نہ ہو، حاجی کیوں نہ ہو، نمازی کیوں نہ ہو، مجاہد کیوں نہ ہو، موحد کیوں نہ ہو، رب کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کرنے والے کی نیکیاں ساری کی ساری ضائع اور برباد کر دیتے ہیں۔ دوسرا عمل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کرنا انسان کی نیکیوں کی بربادی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ تیسرا عمل، کسی کے بارے میں کہنا کہ فلاں تو نہیں بخشا جائے گا، فلاں بخشا گیا تو ہم بھی بخشے جائیں گے۔ کہتے ہیں نا مولوی بخشے گئے، یہ تو مثال مشہور ہے، مولوی بخشے گئے تو ہم بھی بخشے جائیں گے، داڑھی والے بخشے گئے تو ہم بھی بخشے جائیں گے، یہ مسیح تو بخشے گئے، نمازی بخشے گئے تو ہم بھی بخشے جائیں گے، یار یہ بندہ بخشا گیا تو پھر ہم بھی پیچھے نہیں رہیں گے۔ یہ ایسا خطرناک جملہ ہے جو بندے کی نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل میں دو دوست تھے، ایک نیکوکار تھا، دوسرا گناہگار تھا۔ نیکوکار آدمی اپنے گناہگار دوست کو نیکی کی بات کرتا، بھلائی کی بات کرتا، وعد و نصیحت کرتا، کہتا اللہ کا نیک بندہ بن جا، اللہ کا فرما بردار شکر گزار بندہ بن جا، بڑا عرصہ بات کرتا رہا، نصیحت کرتا رہا، سمجھاتا رہا، لیکن ایک
ایک دن وہ نیک آدمی اللہ کی عبادت کرنے والا جذبات میں آ کر غصے میں آ کر کہے بیٹا واللہ لن یغفر لک, اللہ کی قسم رب العالمین تجھے معاف نہیں کرے گا, یعنی تو بخشا نہیں جائے گا, تیرے لیے مغفرت نہیں ہے, تیرے لیے رب کے ہاں کوئی بخشش کی گنجائش نہیں ہے. اور ساتھ اتنی پختگی کے ساتھ کہتے واللہ اللہ کی قسم تو نہیں بخشا جائے گا, تیری مغفرت نہیں ہوگی. رب العالمین کے پیارے رسول علیہ السلام نے فرمایا رب العالمین کو اس نیکوکار بندے کی یہ ادا پسند نہ آئی, یہ انداز پسند نہ آیا. رب العالمین نے فرمایا من ذا الذی یتعلی علی, یہ کون ہے جو میرے فیصلوں کے بارے میں قسمیں اٹھا کے فتوے دے رہا ہے. قد غفرت لفلان و احببت عملک, جس کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا میں رب نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر کے اس کو بخش دیا ہے, و احببت عملک, یہ جملہ کہنے والے کی زندگی کی ساری نیکیوں کو ضائع اور برباد کر دیا ہے. یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو بے نماز ہے اس کے لیے بخشش نہیں ہے, اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. جو شرک کرتا ہے اس کو اللہ معاف نہیں کرے گا. جو بدعت کرتا ہے, جو فلاں فلاں جرم کرتا ہے, اس کا یہ انجام ہوگا. لیکن کسی بندے کا نام لے کر, کسی جماعت کا نام لے کر, کسی گروہ کا نام لے کر کہنا فلاں کو اللہ نہیں بخشے گا, فلاں جنت میں نہیں جائے گا, فلاں کے لیے بخشش نہیں ہے, یہ انتہائی خطرناک عمل ہے جو بندے کی زندگی کی ساری نیکیوں کی بربادی کا باعث بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کتنے عمل ہو گئے, توجہ ہے نا, تین عمل. چوتھا عمل سنیے, جو بندہ کسی کے اوپر ظلم کرتا ہے, یہ ظلم کرنے والا باپ ہو, شوہر ہو, استاد ہو, امیر ہو, بڑا ہو, عہدے دار ہو, کرسی والا ہو, شہرت والا ہو, پیسے والا ہو, کوٹھیوں والا ہو, پلازوں والا ہو, کاروباری ہو, تاجر ہو, سیاستدان ہو, عالم ہو, قاری ہو, کوئی بھی ہو, اگر یہ کسی کے اوپر ظلم کرتا ہے تو قیامت کے دن اس کی نیکیاں ضائع ہو جائیں, تباہ ہو جائیں گی, برباد ہو جائیں گی. امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں لوگوں اگر کسی کے اوپر تم نے ظلم کیا ہے, ناانصافی اور زیادتی کی ہے, مظلوم کے ساتھ آج کمپرومائز کر لو, اس کے ساتھ ڈیل کر کے کچھ لے دے کر کے اس سے اپنا معاملہ صاف کر لو. قیامت کے دن اگر تم اللہ کے سامنے پیش ہوئے کسی پر ظلم کر کے آئے تھے, ظالم کو اللہ رب العالمین تمہاری نیکی دے گا, تمہاری نمازیں دے گا, تمہارے روزے دے گا, تمہارے حج دے گا. اب یہ مظلوم بیٹا ہے تو اللہ کی عدالت میں ہوگا, بیوی مظلوم ہے تو اللہ کی عدالت میں ہوگی, دوست مظلوم ہے تو اللہ کی عدالت میں ہوگا, رشتہ دار مظلوم ہے تو اللہ کی عدالت میں ہوگا, محلے دار یا کوئی بھی مسلمان جس پر کسی نے ظلم کیا, یہ مظلوم اللہ کی عدالت میں آئے گا, کہے گا پروردگار دنیا میں کمزور تھا, اس نے ظلم کیا, میں نے ظلم سہا, برداشت کیا, مجھے اس دن کی امید تھی کہ رب العالمین کے سامنے میں پیش ہوں گا, میرا رب میرے ساتھ عدل کرے گا, مجھے ضرور بدلہ عطا فرمائے گا. اے رب العالمین مجھے بدلہ چاہیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ظالم کی نیکیاں اس مظلوم کو دے دی جائیں گی. اگر ظالم کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی, مظلوم کے گناہوں کو لے کر ظالم کے کھاتے میں ڈال دیا جائے. تو میرے بھائیو ظلم کرنا, زیادتی کرنا, یہ ظالم کوئی بھی ہو, ظلم کرنے والا مرد ہو یا عورت ہو, کوئی بھی ہو, روز قیامت یہ ظلم کرنا اس کی نیکیوں کی, نیک اعمال کی تباہی اور بربادی کا ذریعہ بن جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو ہر قسم کے ظلم سے محفوظ فرمائے. خلاف سنت عمل کرنا, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے کی مخالفت کرنا. آج لوگ کہتے ہیں ابھی نماز پڑھو, جیسے پڑھنی ہے پڑھ لو, بس عبادت کرو, نماز پڑھنی چاہیے. اور بعض یہاں تک کہہ دیتے ہیں نماز پڑھو, ہاتھ باندھ کے پڑھو تمہاری مرضی, ہاتھ چھوڑ کے پڑھو تمہاری مرضی, پڑھو صحیح. جبکہ ایسے نہیں ہے. اللہ نے قرآن کریم میں یہ فرمایا ہے اقیم الصلاۃ, صلوا الصلاۃ نہیں کہا کہ نماز پڑھو,
اقیمو کا مطلب نماز قائم کرو، اور نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے نماز پڑھو، باقاعدگی سے پڑھو، با جماعت پڑھو اگر کوئی شرعی عذر نہیں ہے تو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور طریقے کے مطابق پڑھو۔ جو نماز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق نہیں ہے ایسی نماز اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے، اس نماز کا ثواب ضائع ہو جاتا ہے۔ دلیل سنیے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرمائے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ایک بندہ آیا، عربی دی آتی ہے، مسجد کے ایک کونے میں اس نے نماز پڑھی، نماز پڑھنے سے پہلے جب مسجد میں داخل ہوا اس نے نماز پڑھی، نماز پڑھ کے جب فارغ ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر سلام پیش کرتا ہے، آپ اس کو سلام کا جواب دیتے ہیں اور فرماتے ہیں رجع فصلی فإنک لم تصل، جا نماز پڑھ، تیری نماز نہیں ہوئی، یعنی نے نماز نہیں پڑھی، فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ، بس بے شک تو نے نماز نہیں پڑھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں، رسول اللہ بھی دیکھ رہی ہیں، وہ بندہ نماز پڑھ کے آیا ہے پھر بھی اللہ کے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ، جا نماز پڑھ، تو نے نماز پڑھی نہیں ہے۔ اس نے جا کر دوبارہ نماز پڑھی، دوبارہ نماز پڑھ کے فارغ ہوا، واپس آیا، آپ کو سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا، سلام کا جواب دینے کے بعد رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ارشاد فرمایا ارجع فصلی فإنک لم تصل، جا نماز پڑھ، نماز لوٹا، تو نے نماز پڑھی نہیں ہے۔ تین مرتبہ اس نے نماز پڑھی، تیسری مرتبہ جب آیا رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یہی بات ارشاد فرمائی، کہنے لگا یا رسول اللہ مجھے جس طرح نماز پڑھنی آتی تھی میں نے ویسے پڑھی ہے، آپ مجھے نماز کا طریقہ سکھا دو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کے موٹے موٹے مسائل اس کو بتا دیے، جو جو وہ غلطیاں کیا کرتا تھا آپ نے اصلاح فرما دی، اشارہ کر دیا، نماز اس نے پڑھی چلا گیا۔ اس حدیث پاک سے کیا معلوم ہوا لوگوں؟ نماز پڑھنے والا رسول اللہ کا صحابی ہو، مسجد نبوی نماز، مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہا ہو جہاں ایک نماز کے بدلے میں 1000 نماز کا ثواب ملتا ہے، اگر رسول اللہ کا طریقہ نہیں ہے، ایک بار نہیں، دو بار نہیں، تین بار نماز پڑھے، وہ ایسے ہے جیسے اس نے پڑھی ہی نہیں ہے۔ آپ وہ لوگ توجہ سے سن رہے ہیں نا جو کہتے ہیں نماز پڑھو، ہاتھ باندھ کے پڑھو، چھوڑ کے پڑھو، بس اللہ کے سامنے جھکنا ہے، اس نے ہاتھ نہیں باندھے تھے، وہ جھکا نہیں تھا، وہ اخلاص کے ساتھ نماز نہیں پڑھنے آیا تھا، نیت بھی ٹھیک تھی، محنت بھی کی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں تھا۔ میرے نبی نے 3 بار نماز پڑھنے والے کو فرمایا فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ، تُو نے نماز پڑھی نہیں ہے۔ ثابت ہوا جو نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے وہ نماز ایک بار نہیں 3 بار پڑھی جائے، مسجد علی بن ابی طالب میں نہیں، مسجد النبی میں پڑھی جائے، وہ نماز ایسے ہے جیسے نماز اس نے پڑھی نہیں ہے۔ کیونکہ رب العالمین نے جو فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میرا پیغمبر تمہارے لیے بہترین ڈیزائن ہے، بہترین نمونہ ہے، میرے نبی کا طریقہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ جب اللہ نے ہمیں سیمپل دیا ہے، نمونہ دیا ہے، ڈیزائن دیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، اب اگر ہم اس طریقے کو فالو نہیں کریں گے، اس ڈیزائن اور عمل اور اس سیرت سنت کے مطابق عبادات ادا نہیں کریں گے، رب العالمین وہ عبادتیں منہ پہ مار دے گا، ایسی عبادتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ایسی نمازوں کا ثواب ضائع ہو جاتا ہے، نیکی برباد ہو جاتی ہے۔ خلاف سنت عمل کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا خیال نہ کرتے ہوئے کوئی بھی عبادت کی جائے وہ عبادت اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے، وہ نیکی ضائع ہو جاتی ہے، وہ عمل برباد ہو جاتا ہے۔ ایک اور عمل سنیے جو انسان کی نیکیوں کی تباہی کا باعث بنتا ہے، جس کی وجہ سے بندے کی نمازیں ضائع ہو جاتی ہیں، بندے کے عمرے ضائع ہو جاتے ہیں، حج ضائع ہو جاتے ہیں، وہ کون سا عمل ہے؟ حرام کھانا، حرام خوری، وہ کسی بھی انداز میں ہو، کسی بھی طریقے میں ہو، باطل طریقے سے دوسروں کا مال کھا جانا، حرام کھانا انسان کی نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں
ایک آدمی نے 10 درہم کی ایک قمیض خریدی، ایک سوٹ خریدا، 9 درہم حلال کے تھے، ایک حرام کا تھا، جب تک اس کو قمیض کو پہن کر نمازیں پڑھتا رہے گا، عبادتیں کرتا رہے گا، اس کی ایک نماز، ایک عبادت، ایک سجدہ، ایک لفظ بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرمائے گا۔ آج میرے بھائیوں کتنے افسوس کا مقام ہے، مسلمان دولت کا پجاری ہو چکا ہے، اس کو پیسے کمانے کی، پیسے جمع کرنے کی فکر ہے، اس کو یہ فکر نہیں ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، یہ جائز ذرائع سے آ رہا ہے یا ناجائز ذرائع سے آ رہا ہے، یہ صحیح طریقے سے آئے یا باطل طریقے سے، یہ میرا حق ہے یا کسی اور کا حق ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا قرب قیامت لوگوں کی یہ حالت ہو جائے گی، لا یبال المرء، بندے کو پرواہ ہی نہیں ہوگی، اس کے پاس جو مال آ رہا ہے، امن الحلال ام من الحرام، وہ حلال ہے یا حرام ہے، وہ پیسے کا ایسا پجاری بن جائے گا، چند ٹکوں کی خاطر اپنے دین کو بیچ ڈالے گا۔ یہ علامات قیامت میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے جو آج ہمیں نظر آ رہی ہے، چند ٹکوں کی خاطر، چند روپوں کی خاطر، چند ٹکڑوں کی خاطر، چند مرلوں کی خاطر لوگ کیا کرتے ہیں، دین کو بیچ دیتے ہیں، حلال حرام کی پرواہ نہیں کرتے۔ اللہ ہم سب کو حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے انبیاء رسول کو، اپنے پیاروں کو بھی حلال کھانے کا حکم دیا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایمان والوں کو بھی، مومنوں کو بھی حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا، ایک بندہ بڑے دور دراز سے سفر کر کے جاتا ہے، پیدل جاتا ہے، تھکا ہوا ہے، اس کے کپڑے مٹی سے اٹے ہوئے ہیں، کے بالوں میں بھی مٹی ہے، داڑھی میں بھی مٹی ہے، اللہ اکبر، کیا کرتے ہیں، بیت اللہ شریف پہنچ جاتا ہے، خانہ خدا میں، بیت اللہ میں پہنچ جاتا ہے، یا مدو یدی للسماء، آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو بلند کرتا ہے، یا ربی یا ربی یا ربی، اللہ میری یہ دعا بھی قبول کر، اللہ میری یہ دعا بھی قبول کر، یا اللہ میری یہ دعا بھی قبول کر۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی حالت یہ ہے، مطعمہ حرام، مشربہ حرام، ملبسہ حرام، غذی بالحرام، انا یستجاب لذالک، اس کا کھانا حرام کا، پینا حرام کا، لباس حرام کا، غذا حرام کی، معاش حرام کے، اس کی دعا کیسے قبول ہو؟ اگر حرام خور آدمی عمرے پہ چلا جائے، حج پہ چلا جائے، بیت اللہ کا دروازہ پکڑ کے ملتزم کے ساتھ چمٹ کے غلاف کعبہ کو پکڑ کر بھی دعا کرے حرام کھانے والے کی، وہاں دعا قبول نہیں ہوتی، یہاں کیسے ہو؟ حالانکہ حرام نہ کھانے والا ہو، حلال کھانے والا ہو، یہ بندہ جب حج پہ جاتا ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، جس نے سنت کے مطابق حج کیا، حج کے دوران اس آدمی نے کوئی غلط کام نہیں کیا، کوئی نافرمانی کا کام نہیں کیا، رجع کیوم ولدتہ امہ، یہ جب واپس آئے گا گناہوں سے ایسے پاک ہو چکا ہوگا جیسے یہ آج اپنی ماں کے پیٹ سے دنیا میں آیا ہے۔ لیکن حرام خور حج پہ جاتا ہے، اس کے گناہوں کی معافی اس کو نہیں ملتی، اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس کا حج قبول نہیں ہوتا، اس کا عمرہ قبول نہیں ہوتا، اس کی عبادتیں قبول نہیں ہوتی، اس کی دعائیں رد کر دی جاتی ہیں۔ تو ثابت ہوا ان دلائل سے، حرام کھانا انسان کی نیکیوں کو ضائع کر دیتا ہے، بندے کے نیک اعمال کو برباد کر دیتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حرام کھانے سے محفوظ فرمائے، صرف حلال پر اتفاق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہمارا عقیدہ صحیح ہے، بس تھوڑی بہت کوتاہی ہے، بس یہ حلال حرام کی پرواہ نہیں کرتے۔ حرام خور کا عقیدہ میرے بھائیوں صحیح نہیں ہے، حرام خور اللہ کو رزاق نہیں سمجھتا۔ اگر بندے کا عقیدہ صحیح ہو، رزق دینے والا اللہ ہے، اللہ کو رزاق سمجھتا ہے، اور رزق اتنا ملے گا جتنا رزاق نے لکھ دیا ہے، ایسا بندہ کبھی ناجائز اور حرام طریقوں سے مال کما سکتا؟ یہ عقیدے میں خرابی آتی ہے کہ میں ایسے کروں گا تو اتنا مال لے لوں گا، ایسے کروں گا تو اتنے پیسے آ جائیں گے، وہ رب کو بھول جاتا ہے کہ ان اللہ هو الرزاق، رزق دینے والا اللہ ہے، نحن قسمنا بینہم معیشتہم،
لوگوں میں رزق ہم تقسیم کرتے ہیں یا عقیدے میں خرابی آتی ہے بندہ حرام خور بنتا ہے. یاد رکھیں حرام خور بندے کی کوئی نیکی قبول نہیں ہے اس لیے کہ اس کا عقیدہ بھی صحیح نہیں ہے. اللہ ہم سب کو صرف حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اور عمل جس کی وجہ سے بندے کی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں, نیک عمل تباہ و برباد ہو جاتے ہیں, وہ یہ ہے کہ عصر کی نماز کو چھوڑ دینا. ہر نماز کی پابندی کرنی چاہیے, حفاظت کرنی چاہیے, بالخصوص عصر کی نماز کی حفاظت کا خاص طور پر حکم دیا گیا. حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین, تمام نمازوں کی پابندی کرو, خاص طور پر درمیانی نماز یعنی آئے صلاۃ العصر. جو بندہ عصر کی نماز کی پابندی کرتا ہے صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق ہر نماز کا سنگل ثواب ہے, جو عصر کی نماز کی پابندی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ڈبل ثواب عطا فرماتا ہے. اور جو عصر کی نماز میں سستی کرتا ہے, سنیے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله. آپ فرماتے ہیں جس بندے نے جان بوجھ کر عصر کی نماز چھوڑی اس کے پچھلے اعمال ضائع ہو گئے, برباد ہو گئے. اب ہماری زندگی میں کتنی عصر کی نمازیں چھوٹ گئی ہیں. اب یہ نماز چھوڑنے والا کوئی قاری ہو, کوئی عالم ہو, کوئی حاجی ہو, کوئی نمازی ہو, کوئی پڑھا لکھا ہو, کوئی ان پڑھ ہو, کوئی سید ہو, کوئی غیر سید ہو, جو عصر کی نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے اس کے پچھلے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں. تو میرے بھائیو توبہ کیجئے, اپنی اصلاح کیجئے, اللہ سے معافی مانگیے. ہماری زندگی میں اگر کچھ عصر کی نمازیں ضائع ہو گئیں یا اللہ ہمیں معاف کر دے, اور آئندہ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اور اللہ سے وعدہ کیجئے یا اللہ ہم تمام نمازوں کی حفاظت کریں گے, عصر کی نماز کی تو بالکل اس میں سستی نہیں کریں گے, خصوصی طور پر حفاظت فرمائیں گے, حفاظت کریں گے. جب ہم اس وعدے پر, آپ اس وعدے پر پکے رہیں گے تو رب العالمین ہمیں توبہ قبولیت کی, ہمیں توبہ, ہماری توبہ کو قبول فرما دے گا اور ہم سے حساب بھی نہیں لے گا. اور جو نمازیں رہ گئی تھیں یبدل اللہ سیئات حسنات, ہماری توبہ پر پختہ ہونے کی وجہ سے اللہ تعالی ہماری ان گناہوں کو بھی نیکیوں میں تبدیل کر دے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عصر کی نماز کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی تنہائی کی زندگی, خلوت کی زندگی, اس کو گندا کرنے والا آدمی, بعض باہر سے اچھے ہوتے ہیں اندر سے اچھے نہیں ہوتے, تن کے اجلے من کے کالے, نمازیں بھی ہیں, روزے بھی ہیں, قرآن کی تلاوتیں بھی ہیں, دعوت بھی ہے, دینی خدمات بھی ہیں, حج بھی ہیں, عمرے بھی ہیں, لوگوں کے سامنے بڑے شریف ہیں, بڑے نیک ہیں, لیکن ان کی تنہائی کی جو زندگی ہے انتہائی گندی ہوتی ہے, اللہ سے بے خوف ہو جاتے ہیں, اللہ کا حیا نہیں کرتے. ان لوگوں کی بھی ساری کی ساری قیامت کے دن نیکیوں کو ضائع کر دیا جائے گا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابن ماجہ کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا میں اپنی امت کے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو روزے قیامت ہاما کے پہاڑوں کے برابر چمکتی ہوئی نیکیاں لے کے آئیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ ان کو گرد و غبار کی طرح اڑا کر رکھ دے گا, ضائع کر دے گا, ختم کر دے گا. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور لوگوں کی ذرا علامتیں بتا دیں, ان کی پہچان بتا دیں, نشانیاں واضح کر دیں تاکہ ہم بھی بچ جائیں, ہمیں بھی پتہ چل جائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ تمہارے بھائی ہوں گے, ان کا تعلق تمہارے قبیلوں تمہارے خاندانوں سے ہوگا, جیسے تم رات کو عبادت کرتے ہو تہجد پڑھتے ہو وہ بھی تہجد پڑھا کریں گے, لیکن اذا خلو بما حارم اللہ انتہی کوبا, جب وہ علیحدہ ہوں گے تنہائی میں ہوں گے, خلوت میں ہوں گے, جن کاموں کو رب نے حرام کیا گئے ان حرام کاموں کا ارتکاب کر کے رب کا حیا نہیں کریں گے. آج میرے بھائیو خلوت کی زندگی, تنہائی کی زندگی, مالک نہیں دیکھ رہا تنہائی میں, کوئی نہیں دیکھ رہا تو چوری کر لیتا ہے, خیانت کر لیتا ہے, شوہر نہیں ہے عورت خیانت کر دیتی ہے, بیوی سامنے نہیں ہے مرد خیانت کر رہا ہے,
دوستوں سے حیا کی جاتی ہے، والد سے حیا کی جاتی ہے، استاد سے حیا کی جاتی ہے، رشتہ داروں سے حیا کی جاتی ہے۔ اگر بعض اوقات اس اپنی خلوت کی زندگی کو گندگی میں گزارنے والے کو حیا نہیں آتی تو پیارے رب سے حیا نہیں آتی۔ گناہ نہیں کرتا فلاں دیکھ رہا ہے، گناہ نہیں کرتا فلاں دیکھ رہا ہے، گناہ نہیں کرتا فلاں دیکھ رہا ہے، تنہائی میں گناہ کرتا ہے، کیا اس کا عقیدہ نہیں ہے کہ رب دیکھ رہا ہے؟ اذا خلو بمحارم اللہ التائقوها، نمازیں بھی موجود ہیں، نیکیاں بھی موجود ہیں، نیک اعمال بھی موجود ہیں، تہجدیں بھی موجود ہیں، اللہ اکبر اونچے اونچے خاندانوں سے تعلق بھی موجود ہے، کلمہ بھی موجود ہے، لیکن تنہائی میں رب سے بے خوف ہو جاتے ہیں، تنہائی میں رب کی حیا ختم ہو جاتی ہے، گناہ کا احساس ختم ہو جاتا ہے، کبھی زبان کو گندا کر رہے ہیں، کبھی آنکھوں کو گندا کر رہے ہیں، کبھی کانوں کو گندا کر رہے ہیں۔ اللہ سے بے خوف ہونے والے، اپنی علیحدگی والی زندگی کو گندگی میں گزارنے والے، گناہوں میں بسر کرنے والے ظالم گناہگار بے خوف لوگوں کی نیکیاں روزے قیامت پر گندا غبار کی طرح اڑا کے رکھ دیں گی، ضائع کر دی جائیں گی۔ میں اپنے تمام بھائیوں سے، بہنوں سے، نوجوانوں سے، ہر عمر کے افراد سے گزارش کروں گا، آج یہ انٹرنیٹ کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، واٹس ایپ کا دور ہے، اور فیس بک کا دور ہے، یوٹیوب کا دور ہے، خدا کے لیے اپنی تنہائیوں کو، اپنی خلوت کو پاک رکھیے، اپنی زبان کی، کانوں کی، آنکھوں کی حفاظت کیجیے۔ کتنے مسلمان مرد عورت ایسے ہیں جو اس نیٹ کی وجہ سے اپنی جلوت، اپنی خلوت اور تنہائی کی زندگی کو گندا کر رہے ہیں، جو اپنی تنہائی میں اللہ رب العالمین سے بے خوف ہو کر اپنی آنکھوں کو گناہ میں ملوث کرتے ہیں، کانوں کو گناہ میں ملوث کرتے ہیں۔ یہ خوش فہمی میں نہ رہیں کہ ہمارا قرآن پڑھنا، ہمارا نماز پڑھنا، ہمارا حج کرنا، ہمارے عمرے کرنا یہ ہمیں بچا لے گا۔ ایسے رب کا حیا نہ کرنے والے بے حیاؤں کی روز قیامت ساری کی ساری نیکیاں اڑا کے رکھ دی جائیں گی، ضائع ہو جائیں گی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں جلوت میں بھی، خلوت میں بھی، لوگوں کے سامنے بھی، علیحدگی میں بھی تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ کچھ اور اعمال بھی ہیں جو بندے کو اس کی نیکیوں سے محروم کر دیتے ہیں، ثواب سے محروم کر دیتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی مسلمان کو قتل کیا۔ مسلمان کو قتل کرنا یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ نبی علیہ السلام بیت اللہ شریف، خانہ کعبہ کی طرف اشارہ کر کے مخاطب ہو کے کہتے ہیں، اے بیت اللہ، اللہ کے ہاں تیری بڑی عظمت ہے، بڑا مقام ہے، بڑی شان ہے، لیکن ایک مومن کی حرمت جو اللہ کے ہاں ہے تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ لوگ چند ٹکے کی خاطر، معمولی مفاد کی خاطر، تھوڑی سی جائیداد کی خاطر مسلمانوں کو قتل کرتے، پھر خوش ہوتے ہیں دشمن کو مکا دیا، ہم نے جی اس کو ایسے کر دیا، ایسے تڑپ رہا تھا، ایسے مر گیا، کتے کی موت مر گیا، ہم نے اس کو نشانہ بنایا، انتقام بنایا، مزہ چکھا دیا دشمنی کا، قتل کرتے ہیں پھر خوش ہوتے ہیں۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے اپنے کسی مسلمان بھائی کو قتل کیا اور اس کے اوپر خوش ہوا، ایسے ظالم کے اللہ کے ہاں نہ فرض قبول ہوں گے نہ نفل قبول ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو جہنم کی آگ میں پھینکے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے اعمال سے محفوظ فرمائے جو نیکیوں کی تباہی، بربادی اور ضائع ہونے کا باعث بنتے ہیں، ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس کی وجہ سے بندے کے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے، پاک کر دیا جاتا ہے، صاف کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق دے۔ یہ ایک بات رہ گئی، ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، بہت اہم بات ہے، شراب نوشی کرنا۔ آج کل نوجوانوں میں نشے کی عادت بہت عام ہوتی جا رہی ہے، یہ سوشل میڈیا کے استعمال کی وجہ سے، یوٹیوب کے استعمال کی وجہ سے، فلموں ڈراموں کی وجہ سے اب کئی سارے نوجوان شیشہ پینے لگ گئے ہیں، گٹکا کھانے لگ گئے ہیں، نشہ کرنے لگ گئے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نشے کے بارے میں فرمایا اس کا انجام کیا ہوگا، آپ نے فرمایا جو ایک مرتبہ شراب پیتا ہے 40 دن تک اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا، اگر وہ توبہ کرے توبہ قبول ہو جاتی ہے، دوبارہ شراب پیتا ہے 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی، نماز قبول نہیں ہوتی۔ تو
توبہ کرتا ہے توبہ قبول ہو جاتی ہے. تیسری مرتبہ اگر وہ شراب پیتا ہے 40 دن تک اس کی عبادت اس کی نماز قبول نہیں ہوتی, اب وہ توبہ کرے اس کی توبہ بھی قبول نہیں ہوتی. اور آپ علیہ السلام نے فرمایا سق اللہ تعالی من نہر الخبال, اس شراب نوشی نشہ نوشی کی وجہ سے اللہ تعالی اس شرابی کو اس نشئی کو تینت الخبال سے پلائے گا. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ یہ تینت الخبال کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جہنمیوں کے جسم سے نکلنے والا گندا خون اور پیپ. اور مدمن الخبر, مدمن الخمر مستقل عادی نشئی, نشے کا جو عادی ہے شراب کا جو عادی ہے. پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کعابد وسن الى یوم القیامہ, روز قیامت جس طرح بتوں کے پجاری مشرک کا انجام ہوگا حشر ہوگا, وہی شراب اور نشے کے عادی مجرم کا حشر اور انجام ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور